बाप और बेटे और यीशु के नाम से आमीन। हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत और रूह कुदस की शराकत आप सबके साथ हो। खुदावंद में मेरे अजीजों, आज हम कराची डायसिस के विकार जनरल फादर एडवर्ड जोसेफ और काहिनाना बरादरी के साथ मिलकर सेंट विंसेंट चर्च एंगल टाउन में मुकद्दसा मरियम की 23वीं ज़ियारत की 2 रोज़ा इबादत की दूसरी पाक मास में शरीक होते हैं। आज मुकद्दसा मरियम और ख़ानदानी ज़िंदगी के उन्वान पर गौर खोज किया जा रहा है। इस यूकरिस्ती कुर्बानी में मुकाशवा से ली गई पहली तलावत में रहम की माँ आसमान पर 12 सितारों का ताज पहने, सूरज की चादर ओढ़े, चांद को पाँव के नीचे रखे हुए है, जबकि मुकद्दस पौलुस गलातियों को लिखते हुए कहते हैं कि वक्त के पूरे होने पर मसीह यीशु औरत से शरीयत के मातहत पैदा हुआ ताकि उनको छुड़ाए जो शरीयत के मातहत थे। आज की अंजील मुकद्दस में मुकद्दस लूका बयान करते हैं कि किस तरह रहम की माँ अपनी रिश्तेदार एलिज़ाबेथ की मदद करने के लिए जाती है, जो 6 माह से हामला थी, और नगमा सरा होकर गाती है कि अलकादिर ने मेरे लिए बड़े बड़े काम किए हैं। हम अपने गुनहगार होने का इकरार करें ताकि हम वाजिब तौर से पाक रस्मी अदा कर सकें। तौबा का अमल। ऐ मेरे खुदा, मैं अपने सारे दिल से पशेमान हूँ कि मैंने तेरी बेहद नेकी और बुजुर्गी के खिलाफ गुनाह किया है। मैं अपने सब गुनाहों से नफरत करता हूँ क्योंकि वो तुझको नाखुश करते हैं। ऐ मेरे खुदा, तुझे सब प्यार के लायक है और मैं मजबूती से इरादा करता हूँ कि तेरे पाक फजल की मदद से मैं हरगिज़ नाराज़ ना करूँगा बल्कि गुनाहों की राहों से किनारा करूँगा। आमीन। और खादिमत खुदा हम पर रहम फरमाए, हमारे गुनाहों को माफ़ करे और हम हमेशा की ज़िंदगी में दाखिल करे। मुकद्दसा मरियम के बेटे ने हमें निजात दिलाई, बख्श से कि हम उसके बेदा कुंवारी की पैदाइश की ईद मनाते हुए सलामती और इत्मीनान कसरत से पाएं। हमें आसमानी फजल की ये नेमत अता कर मसीह हमारे खुदावंद के वसीले से। हमारे लिए आज की पहली तिलावत मुकाशवास का 12वां बाब 1 से 6 आयत तक। खातून और अज़दहा। फिर एक बड़ा निशान आसमान पे नजर आया, यानी एक खातून जो सूरज को ओढ़े हुए थी और जिसके पांव के नीचे चांद और सर पर 12 सितारों का ताज था। वो हामला थी और तकलीफ में होकर दर्द ज़हर के सबब से चिल्लाती थी। फिर एक और निशान आसमान पर दिखाई दिया और देख, सुर्ख रंग का एक बड़ा अज़दहा जिसके 7 सर और 10 सींग थे और 7 ताज उसके सरों पर थे, और उसके दिल ने आसमान के 3 सितारों पर खींचकर जमीन पर गिरा दिया।
پھر اژدہا اس خاتون کے آگے جس کا بچہ پیدا ہونے کو تھا جا کھڑا ہوا، تاکہ جب بچہ پیدا ہو تو اسے نگل جائے، اور اس کے ہاں نرینہ فرزند ہوا جو لوہے کے عصا سے قوموں پر حکومت کرے گا، اور اس کا فرزند خدا اور اس کے تخت کے پاس تک اٹھا لیا گیا، اور وہ خاتون بیابان میں بھاگ گئی جہاں خدا نے اس کے لیے جگہ تیار کی تھی، تاکہ وہاں 1260 دن تک اس کی پرورش کی جائے۔ پاک کلام کے پڑھیں اور سنے جانے پر خدا کی برکت ہو۔ ہمارے لیے آج کی دوسری تلاوت مقدس پولس رسول کا خط غلاطیوں کے نام، اس کا 4 باب 3 سے 10 آیات تک۔ اسی طرح ہم بھی جو ہنوز بچے تھے تو ابتدائی تعلیم کے پابند ہو کر غلامی کی حالت میں رہے، لیکن جب وقت پورا ہو گیا تو خدا نے اپنے بیٹے کو بھیجا جو عورت سے پیدا ہوا اور شریعت کے ماتحت پیدا ہوا، تاکہ انہیں چھڑائے جو شریعت کے ماتحت تھے اور ہمیں مقتنع ہونے کا درجہ حاصل ہو، اور کہ تم بیٹے ہو اس سے ثابت ہے کہ خدا نے اپنے بیٹے کا روح ہمارے دلوں میں بھیجا ہے جو ابا یعنی اے باپ کہہ کر پکارتا ہے۔ پس اب تو غلام نہیں بلکہ بیٹا ہے، اور بیٹا ہوا تو خدا کی رضا سے وارث بھی ہوا۔ لیکن اس وقت خدا سے ناواقف ہو کر تم ایسے معبودوں کی غلامی میں تھے جو دراصل معبود نہیں، مگر اب جو تم نے خدا کو پہچانا بلکہ خدا سے پہچانے گئے، تو تم کیوں دوبارہ ان کمزور اور بیکار عناصر کی طرف پھرتے ہو جن کی غلامی تم پھر کرنا چاہتے ہو؟ تم دنوں اور مہینوں اور موسموں اور برسوں کو مانتے ہو۔ مجھے تمہاری بابت ڈر ہے کہ میں نے شاید تمہارے درمیان بے فائدہ محنت کی ہے۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔
खुदावंद आपके साथ हो। अंजील मुकद्दस यूहन्ना के मुताबिक। और तीसरे दिन कानाए जलील में ब्याह हुआ और यीशु की माँ वहाँ थी और यीशु और उसके शागिर्द भी इस ब्याह में बुलाए गए थे। और जब मैं गट गई तो यीशु की माँ ने उसे कहा कि इनके पास मैं नहीं रही। और यीशु ने उसे कहा, ऐ खातून, मुझे और तुझे क्या, मेरा वक्त हनूज नहीं आया। उसकी माँ ने खादमों से कहा, जो कुछ ये तुमसे कहे वो करो। और वहाँ यहूदियों की रस्म तहारत के लिए पत्थर के 6 मटके धरे थे, जिनमें 2-2 या 3-3 बच्चे समाते थे। यीशु ने उनसे कहा, मटकों में पानी भर दो। उन्होंने उन्हें लबालब भर दिया और उसने उनसे कहा कि अब निकालो और मेरे ज़ियाफत के पास ले जाओ। और वो ले गए। और जब मेरे ज़ियाफत ने वो पानी चखा जो मैं बन गया था और ना जानता था कि ये कहाँ से आई है, मगर खादम जिन्होंने वो पानी निकाला था जानते थे। तो मेरे ज़ियाफत ने दूल्हा को बुलाया और उससे कहा कि हर शख्स पहले अच्छी मैं खर्च करता है और मामूली उस वक्त जबकि सब खूब पी चुके, मगर तूने अच्छी मैं अब तक रख छोड़ी है। निशानों का ये शुरू यीशु ने कानाए जलील में किया और उसने अपना जलाल दिखाया और उसके शागिर्द उस पर ईमान लाए। अंजील पाक के वसीला से हम सब के गुनाह माफ किए जाएं। आइए असी सारे अपने सरां नूं झुकाने थोड़ी देर दी खामोशी च असी खुदा दे इस फजल नूं महसूस करिए कि जिवें असी खुदा दे कलाम चो सुनिया कि यसू दे आन नाल फजल दा दौर शुरू होंदा है और हुण असी उस कलाम दे जरिए उस फजल नूं हासिल कीता है। आइए असी सारे खुदा दे उस फजल नूं फर्दन फर्दन अपनी अपनी जिंदगियां च महसूस करिए। खुदावंद खुदा, हम तेरे शुक्रगुजार हैं यसू मसीह तेरे प्यारे बेटे के लिए जिसने इस दुनिया में आके हम सबको फैज़याब किया ताकि हम फजल से मामूर हो जाएं। और उस फजल का शुरू मुकद्दसा माँ मरियम की ज़िंदगी से होता है। खुदावंद, आज खसूसी तौर पे हम मुकद्दसा माँ मरियम के लिए शुक्रगुजार हैं कि जो हम सब की माँ है, जो ख़ानदानी ज़िंदगी के लिए बरकत और फजल का वसीला है, जो हमें हर वक्त यसू के साथ जोड़े रखती है। कि खुदावंद आज उसकी रूहानियत से हम सब बरकत पाएं और ज़हनी तौर पर इस बरकत को, जिस्मानी तौर पर इस बरकत को, रूहानी तौर पर इस बरकत को, दिली तौर पर इस बरकत को अपने घरों में, अपने ख़ानदानों में लेकर जाएं और यही बरकत दूसरों के लिए बाबरकत बने मसीह खुदावंद के वसीला से। आमीन। मसीह खुदावंद च मेरे अजीजों, आज साढ़े सारे लिए बहुत खुशी की गल वे कि असी सारे एक खानदान, एक कलीसिया दी सूरत जिदा सिर यसू मसीह वे और असी ओदे बदन दे अज़ा वा और असी सारे इस फजल दे विच इस गिरजा घर च असी सारे इकट्ठे होए हैं ताकि असी अपनी मां मुकद्दसा दी जिंदगी दे उत्ते गौर खोज कर दे
ਉਹਦੀ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਤੇ ਗੌਰ ਖੋਜ ਕਰਦੇ ਹੋਈਏ ਆਪਣੀ ਖਾਨਦਾਨੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਬਿਹਤਰ ਬਣਾ ਸਕੀਏ। ਔਰ ਇਹ ਸਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਲਈ ਬਹੁਤ ਫਜ਼ਲ ਔਰ ਬਹੁਤ ਬਰਕਤ ਦੀ ਗੱਲ ਵੇ। ਮਸੀਹ ਖੁਦਾਵੰਦ ਚ ਮੇਰੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ੋ, ਅੱਜ ਦੀ ਅੰਜੀਲ ਮੁਕੱਦਸ ਅਸੀਂ ਸੁਣੀ ਔਰ ਉਹ ਯੋਹੰਨਾ ਦੀ ਅੰਜੀਲ ਔਰ ਉਹਦੇ ਦੂਸਰੇ ਬਾਬ ਚੋਂ ਲਈ ਗਈ। ਔਰ ਇਹ ਅਸੀਂ ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਵੱਡੇ ਹੋ ਗਏ, ਕੁਝ ਬੱਚੇ ਅੱਜ ਵੀ ਸੰਡੇ ਸਕੂਲ 'ਚ ਇਸ ਤਲਾਵਤ ਨੂੰ ਸੁਣਦੇ ਨੇ ਔਰ ਇਸ ਕਹਾਣੀ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ ਔਰ ਇੱਕ ਸੱਚਾਈ ਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਨੇ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਾਨਾ ਗਲੀਲ 'ਚ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾ ਮੌਜਜ਼ਾ ਯਾਨੀ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੀ ਐਲਾਨੀਆ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਜਿਹੜਾ ਵੇ ਉਹ ਇੱਕ ਖੂਬਸੂਰਤ ਮੌਜਜ਼ੇ ਤੋਂ ਹੁੰਦਾ। ਔਰ ਇਸ ਮੌਜਜ਼ੇ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਵੇ ਕਿ ਕਾਨਾ ਗਲੀਲ ਸ਼ਾਦੀ ਦਾ ਮੌਕਾ ਹੈ। ਔਰ ਬਹੁਤ ਦਫਾ ਅਸੀਂ ਵੇਖਾਂਗੇ ਕਿ ਸ਼ਾਦੀ ਦਾ ਤਾਲੁਕ ਕਿਵੇਂ ਮਾਂ ਮਰੀਮ ਨਾਲ। ਮਸੀਹ ਖੁਦਾਵੰਦ ਚ ਮੇਰੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ੋ, ਕਲੀਸਿਆ ਦੇ ਵਿੱਚ 7 ਸਾਕਰਾਮੈਂਟ ਨੇ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਚੋਂ ਆਖਰੀ 2 ਸਾਕਰਾਮੈਂਟ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਬੁਲਾਹਟ ਦੇ ਸਾਕਰਾਮੈਂਟ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਚੋਂ ਇੱਕ ਸਾਕਰਾਮੈਂਟ ਜਿਹੜਾ ਵੇ ਪਾਕ ਖਿਦਮਤ ਦਾ, ਜਿਹਦੇ ਚ ਫਾਦਰ ਸਿਸਟਰਸ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਖੁਦਾ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਆਪਣੀ ਬੁਲਾਹਟ ਜੀਂਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਕਿ ਖੁਦਾ ਦੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹਤ ਨੂੰ ਕਾਇਮ ਕੀਤਾ ਜਾਏ। ਦੂਸਰੀ ਬੁਲਾਹਟ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਪਾਕ ਨਿਕਾਹ ਦੇ ਸਾਕਰਾਮੈਂਟ ਦੇ ਨਾਲ ਵੇ। ਔਰ ਇਹ ਸ਼ਾਦੀ ਦਾ ਸਾਕਰਾਮੈਂਟ ਵੀ ਕਹਿਲਾਂਦਾ ਕਿ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਇੱਕ ਔਰਤ ਔਰ ਇੱਕ ਮਰਦ ਦੋਨੋਂ ਮਿਲ ਕੇ ਖੁਦਾ ਦੀ ਹਜ਼ੂਰੀ 'ਚ ਖੁਦਾ ਦੇ ਕਲਾਮ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਵਾਅਦਾ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਖੁਦਾਵੰਦ ਇਹ ਦੋਵੇਂ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਖੁਸ਼ੀ ਗਮ 'ਚ ਦੁੱਖ 'ਚ ਤਕਲੀਫ 'ਚ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਥ ਦਿਆਂਗੇ। ਔਰ ਇਹ ਸਾਥ ਇੱਕ ਖਾਨਦਾਨੀ ਸਾਥ ਹੋਏਗਾ ਜਿਹਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ इंसान जुदा नहीं कर सकता, बस जिसे खुदा ने जोड़ा उसे इंसान जुदा ना करे। और जेड़े इस पाक निकाह दे साक्रामेंट च रुकावट बनते ने वो खुदा की पाक मर्जी दे लई वो रुकावट बनते ने। और अज खसूसी तौर पर असी जदों इस गिरजाघर च इस इबादत च शिरकत करने असी खास तौर पर अपने खानदानी जिंदगी च गौर खौज करन लई आए हैं। और वो तमाम लोग जिन्हां ने निकाह दा साक्रामेंट शादी दा साक्रामेंट लैके इस चीज का इकरार किया वे कि किस तरह खुदा जड़ा वे उन्हां लई बरकत दा वसीला बनदा है, उन्हां लई फजल दा वसीला बनदा है। और अगर किसी खानदान दे विच बरकत खुदा दा वसीला नहीं है, खुदा दा फजल नहीं है, यीशु मसीह उस घर च नहीं वे, तो फिर वो भी जुदा हो जाएगा खानदान। और खास तौर पर अज दा मौजज़ा बहुत खूबसूरत वे। बहुत सारे लोग कदी कदी सवाल करते हैं और कहते हैं आ वेखो हाँ यसू ने शराब बनाई है, आ वेखो हाँ यसू ने मैं बनाई है, आ वेखो हाँ किवें शादी ते मौज लगी है, आओ हाँ 24 दी रात को असीं भी शराबां पीए, आओ हाँ असीं भी आके ते शादी ब्याह ते शराब लाए ते मौज नहीं लगती। ये बहुत बड़ी गलत फहमी है जो हमने ले ली हुई है। यहाँ पे जो यीशु मसीह और मुकद्दसा मां मरियम जाहिर करना चाहते हैं वो खानदानी रूहानियत की सबसे पहला जीना भी है और पहली सीढ़ी भी है। इसके बगैर खानदान नहीं हो सकता। और वो क्या है कि जिवें ही शादी दे विच वेखदे ने कि मैं घट गई है तो यीशु मसीह दे कोल आन के कहंदी कि इन्हां दी मैं घट गई है। यीशु मसीह तो एक जुमला कहते ने ऐ खातून तुझे और मुझे क्या। फिर इत्थे भी सवाल शुरू हो जाता है यीशु मसीह ने तो मां मरियम नूं मां ही नहीं कहा, असीं क्यों उन्होंने मां मन्नीए, यीशु ने तो कहा ही नहीं, ऐ ते खातून क्या वे। और मसीह खुदावन च मेरे अजीजों यीशु मसीह जदों इस मौजज़े दा शुरू करन लगे ने, अपनी ऐलानिया जिंदगी दा शुरू करन लगे ने, ते यीशु मसीह इंसान दे नाल नाल खुदाई रूप च सन। खुदावन यीशु मसीह जेड़े ने वो इलाही रूप दे भी सन। और सब तो पहला मां मरियम ने उस रूप को पहचानिया, उस उलूहियत को पहचानिया और सब तो पहला यीशु मसीह दे कोल जाके कहंदी है कि इन्हां दी मैं कट गई। यानी इस खानदान दे विच इस शादी दे विच लड़ाई झगड़ा होने वाला है और तू अमन दा पैगंबर में और तू इस खानदान च अमन लेके आ। और यीशु मसीह कहंदा खातून तुझे और मुझे क्या। खातून लफ्ज जेड़ा वे ये बहुत खूबसूरत फारसी दा लफ्ज वे और ये ओदे लई इस्तेमाल कीता जांदा जेड़ी औरतां चों मुबारक होवे। और इहदा पहली बारी जिक्र जड़ा वे लूका दी अंजील पहले बाब च वे, फरिश्ता आसमान तो आया रूह नाल भरिया वे और खुदा दे ओ लफ्ज अदा करदा और की कहंदा कि तू औरतों में मुबारक है।
اور مبارک تیرے پیٹ کا پھل یسوع. اور پہلی دفعہ خدا نے اپنے الہی لفظ نو ظاہر کیتا اور فرشتے دے ذریعے روح دے وچ کیا کہ تو عورتاں چو مبارک وے. عورتاں چو مبارک ہونا ایک خاتون وے. دوسری دفعہ یسوع مسیح نے قانا گلیل تے اعلانیہ زندگی تے، یعنی پہلی باری خاتون لفظ استعمال ہویا وے، عورتوں میں مبارک لفظ استعمال ہویا جدو یسوع مسیح دی پیدائش وے. اور یسوع مسیح دی پیدائش ساڈے مسیحی ایمان دا اعلیٰ مقام وے، اور اینو اسی بڑے دن والے دن منانے آ، یعنی یسوع مسیح دی پیدائش. دوسرے لفظات پہلی باری خاتون دا لفظ، عورتوں دے وچوں مبارک دا لفظ پہلی باری استعمال کیتا ہو جدو یسوع مسیح دی پیدائش. دوسری باری خاتون لفظ استعمال کیتا جدو یسوع نے اپنی اعلانیہ زندگی دا آغاز کیتا. اور جدو اعلانیہ زندگی دا آغاز کیتا سب تو پہلے معجزے تے مقدسہ مریم لئی لفظ بھی خدا نے خدائی لفظ استعمال کیتا اور کیا اے خاتون تجھے اور مجھے کیا. جویں ماں مریم نے یسوع نو خدا محسوس کر لیا، او دی الوہیت تو محسوس کر لیا، او دے الہی پن نو محسوس کر لیا، تے اوتھے خدا نے بھی انہوں اوہی جواب دیتا جڑا خدا باپ نے انہوں جواب دیتا سی او دی پیدائش تے کہ تو عورتاں چو مبارک. اور ایتھے بھی مقدسہ ماں مریم لئی اعلانیہ زندگی تے کیا گیا کہ خاتون تجھے اور مجھے کیا. اور اے تو مراد اے نہیں کہ یسوع مسیح انکار کرن دیا، بلکہ مقدسہ مریم کی کہندے نے کہ جنہیں یسوع کہندا جے اومن کرو. اپنے ذرا صاحب لا لیے ہوں، ذرا کسے ماں دا پتر پولیس چ لگ جاوے اور کتے کوئی بھی فوج چ چل جے یا آج کل رینجرز ہی چلا جاوے تو کی ہوندا وہ ماں محلے چ ٹکن نہیں دیندی کسے نو. وہ کہتی میرا منڈا اتنے لگا نا تو ان کو گل کر تینوں میں دساں گی ہوں کہ میرا منڈا لگا. لیکن اے ماں ایسی حلیم اور فروتن میں، کیونکہ انہیں حلیمی اور فروتنی کو اپنے بطن چ رکھیا سی کہ اس بطن دے وچوں حلیمی ظاہر ہو رہی ہے. اور وہ حلیمی کی وے کہ وہ کہندی جویں یسوع کہندا جو میں کرو. مقدسہ ماں مریم کبھی بھی اپنے بارے چ نہیں گل کر دیا ہے جی الہی پن میں کہنا وا خدا دیا برکت میں پر فضل ہونا عورتاں چو مبارک میں کہ وہ یہ نہیں کہتی کہ جو میں کہنی ہوں وہ کرو، بلکہ وہ کہندی جو یسوع کہندا جے وہ کرو. بہت وڈی گل. تیسری باری لفظ استعمال کیتا گیا خاتون یوحنا دی انجیل اور دے 19ویں باب اے او وقت میں جدو خدا صلیب تو اپنی جان دے کے ساڈے سارے دے گناہاں نو معاف کرن لئی سی. پہلی باری جدو یسوع مسیح پیدا ہویا عورتاں چوں مبارک. دوسری باری یسوع نے اعلانیہ زندگی دا آغاز کیتا اور اوتے خاتون لفظ استعمال کیتا گیا. اور تیسری باری صلیب تے جدو مرن لگا ادو اے لفظ استعمال کیتا اور او سی نجات دی کاملیت، یعنی پیدائش شروع، اعلانیہ زندگی اودا اگے بدلا، اور تیسرے نمبر تے دی کاملیت. اور تیسری باری لفظ اے خاتون لفظ استعمال کیتا گیا. بہت دفعہ لوگ یہ بھی کہندے نے کہ یسوع نو صلیب تے اپنی ماں دی بڑی فکر سی. یسوع نو صلیب تے اپنی ماں دی بڑی فکر سی، ایسے نہیں کہندا شاگرداں دے حوالے کر دو. نہیں جی نہیں، انج نہیں سی. اگر تے یسوع نو فکر ہوندی تے پہلا پھر ماں مریم دے بارے کہندا شاگرد دیکھ تیری ماں. 1900 باب کر جا کے پڑھنا ضرور. اور اوتھے کی لکھا ہوا ہے اے خاتون دیکھ تیرا بیٹا. اور خدا ایتھے اپنی ماں دے حوالے اے پوری کلیسیا اے پورا خاندان جڑا وے او ماں دے حوالے کر دیندا. اور ماں جڑی وے او ساڈے سارے لئی ایک خاندان دا اہم رکن بن جاندی ہے. بولو مقدسہ مریم کی ہولی نہیں اونچی وے. بولو مقدسہ مریم کی، بولو مقدسہ مریم کی. پہلی باری خاتون لفظ استعمال کیتا جدو فرشتہ آسمان تو زمین کے آئے یسوع دی پیدائش تے. دوسری باری جدو خدمت دا شروع ہے، اعلانیہ زندگی دا شروع، اے خاتون تجھے اور مجھے کیا. تیسری باری نجات دی کاملیت تے لفظ استعمال کیتا اور کیا اے خاتون دیکھ تیرا بیٹا. اور پھر کیا شاگرد دیکھ تیری ماں. یعنی خدا نو ایک بھروسہ سی. رسولاں دے اعمال چ ویکھ لو شاگرداں نو اکٹھیا کر کے دعا کر دی جے. اور دعا دا مطلب کی وے. کدی کدی اسی بھی خاندانی طور تے دعا کنج کرنے ذرا غور کرے ہوں نہیں گھر
घरां च असीं दुआ करने खुदाया किते मैनूं नौकरी दे देना चंगी, आ जिहड़ी मैं करन दिया इहनूं मैं छड्ड ही देना। नहीं, खुदाया किते आसमान पाड़ के पैसे इन्ने कुछ सुट दे कि मेरियां मुसीबतां ही खत्म हो जान, ऐ जी दुआ। खुदाया किते मेरियां इन्नियां को टेंशनां बीमारियां नाल खत्म कर दे ते मैनूं सुकून आ जाए, ऐ जी साडियां दुआवां। खुदाया आ नाल दा गवांढी मेरे नाल लड़दा, इहनूं रातों रात चुक लै ते बाहर आण के इहनूं कहना तुहाडे लई मैं दुआ कीती है, वेखिआ ऐ जी साडियां दुआवां। ते दुआ दा मतलब की वे? खुदा दी बंदगी करना और कहना बाप मेरी मर्जी नहीं बल्कि तेरी मर्जी पूरी हो, मेरे लिए तेरे कौल के मुताबिक हो। ऐ भी वो दुआ जिहड़ी सानू सारिआं नूं करन दी जरूरत, जिहड़ी मुकद्दसा मरियम ने कीती और यसू मसीह ने कीती वे कि ऐ बाप मेरी मर्जी नहीं बल्कि असी दुआ च यसू नूं खुदा नूं अपनी मर्जी दसने ने, इंज कर इंज कर इंज कर, ऐ जी साडियां दुआवां। ते खानदान च कदी बरकत नहीं जी आनी। मैं तुहानूं दस दिया, जिन्नी देर तिकर खुदा दी बरकत खुदा दी मर्जी नहीं, उन्नी देर तिकर साडे खानदानां च भी बरकत नहीं हो सकती। और मसीह खुदावन च मेरे अजीजो, जदों सलीब ते यसू मसीह ने कहा ऐ खातून देख तेरा बेटा, ते पौलुस रसूल नूं बड़े वाज़े तरीके नाल बयान करदे ने, कहंदे ने कि यसू मसीह कलीसिया दा सिर वे और कलीसिया ओदे बदन दे अज़ा ने। हुण मैं तुहानूं एक सवाल करना वा, ऐ सिर्फ जिहड़ा वे ए कहोगे तुसीं सिर्फ ए वे या जिसम नूं भी तुसीं ओदा इनाम दिओगे? फर्ज कीता मेरा नाम फादर एरिक वे, एक सिर्फ सिर नूं कहोगे कि फादर एरिक वे, या मेरे पूरे बदन नूं कहोगे और सिर दे नाल जोड़ के कहोगे है फादर एरिक वे? इसी तरह कलीसिया दे विच भी वे कि यसू मसीह कलीसिया दा सिर वे और कलीसिया ओदे बदन दे अज़ा ने। और जदों कलीसिया और यसू एक ने तो फिर बेटा भी एक ही है और वो वे यसू मसीह। इसलिए यसू ने भी की कहा खातून देख तेरा बेटा, और वो बेटा पूरी कलीसिया में जिहदे बारे च क्या और इस दे बारे च क्या यसू मसीह सिर में और आसी ओदे नाल जुड़िया। मुझसे जुदा तुम कुछ नहीं कर सकते। यसू मसीह ने यूहन्ना दी अंजील 15वें बाब च कह दिता कि मुझसे जुदा तुम कुछ नहीं कर सकते। यसू तो जुदा असी कुछ नहीं कर सकते। यसू ने अपने नाल जोड़िया और मां दे हवाले कर दिता कि ऐ मां ओ मां वे जिहड़ी पूरे खानदान लई पूरी कलीसिया लई एक बरकत और फजल दा निशान वे, जिहदी बरकत और फजल दे नाल असी अपने आप को खुदा दे नाल जोड़ के कह सकते हैं मेरे लिए तेरे कौल के मुताबिक हो। और फिर शागिर्द ने कहा ऐ शागिर्द देख तेरी मां, यानी यसू दे लफ्ज ने जदों ने कह दिता कि तेरी मां वे, तो फिर यसू तो जड़ा इत्थे बड़ा बैठा है तो मैनू हाथ खड़ा करके दस दवे कि असी यसू तो वड्डे आ। जे असी कहिए फिर सलामे मरियम दुआ पढ़नी तो यह नहीं कहना कलाम लूका दी अंजील पहले बाब च पढ़ना जाके और ओदे च लिखे होया मेरे लिए कैसे हो गया कि मेरे 39वीं आयत तो मेरे खुदावन की माँ मेरे घर में आ गई। कलाम के लफ्ज हैं ये। फिर कदी कदी अज सलामे मरियम नवी शुरू हुई है मुकद्दसा मरियम यसू की मां, और असी ये कह रहे होंगे कि यसू खुदा ही नहीं मनते और कलाम के लफ्ज जेडे ने बदलन दे और कह देने यसू की मां। यसू की मां के साथ वो खुदा की मां लफ्ज लिखा कलाम में, और खुदा ने भी इत्थे सानू सारियां नू कहता कि तुहाडे सारियां दी मां वे यसू सिर वे और कलीसिया असी ओदे बदन दे अज़ा वां। और ए बरकत ए फजल खुदा वालों सानू सारियां नू मिलदा है और असी कलीसिया दे विच जुड़ के रहने आ। 3 दफा लफ्ज इस्तेमाल किया गया है खातून। दूसरे नंबर ते असी वेखने इसे मौजजे च यसू मसीह के बारे च कहंदी जो ए कहंदा जो उवें ही करो। मुकद्दसा मरियम ने क्या जो ये कहता है वैसे ही करो, और ये जुमला बहुत ताकत रखता है कि जो ये कहता है वो करो, क्योंकि खुदा के कहने में इतनी ताकत है कि वो जो कुछ भी कहेगा हो जाएगा। खुदा ने कहा दुनिया बन जा तो दुनिया बन गई। खुदा ने कहा ये रोटी मेरा बदन है तो रोटी बदन बन गई। और ये खुदा का फजल है जो हम सब के लिए खानदान को जोड़े रखता है, क्योंकि मुकद्दसा मरियम को पता है जो खुदा कहता है वो हो जाता है। और होना जड़ा वे ये साडे सारियां दी औकात बना देंदा कि असी खुदा दे बेटे और बेटियां वां।
اور مجھ سے جدا تم کچھ نہیں کر سکتے۔ یسوع میں ہم خدا باپ کے بیٹے اور بیٹیاں بن جاتی ہیں، اور یہ فضل، یہ برکت ہم سب کے لیے نجات کا وسیلہ بنتی ہے۔ مسیح خداوند چ میرے عزیزو، خصوصی طور تے اے میں دا کٹنا جڑا 6 مٹکے پتھر دے بنے سن، یہودیاں دی ثقافت دے مطابق جدوں بھی کوئی پرونا آندا سی، ساڈے پنجابی کلچر جڑا ثقافت وے، سندھی ثقافت وے، بلوچی ثقافت وے، ہن پتہ نہیں اسی کیڑی کیڑی ثقافت لے کے بہ گئے ہاں کہ اسی اپنے او جڑے قدراں نے انہاں چھڈ کے بہ گئے ہاں۔ پہلا پرونیاں دی مہماناں دی انی کوئی عزت اور خاطر ہوندی سی کہ وہ خاندان دی برکت اور وسیلہ بنتا سی، اور بہت سارے بزرگ سانو کہندے ہوندے سن کسے پرونے دا ساڈے گھر چانا برکت وے۔ اج کل تے ہولی جی کن دی فون لا کے کہہ دے نہیں ساڈے گھر نہ آئیو، اسی گھر کوئی نہیں، یعنی پرونیاں نو اسی قبول کرن لئی تیاری کوئی نہیں، کیونکہ وہ خدمت دا عنصر ختم ہو چکے ہیں۔ ہر کسے نو اپنی اپنی پئی ہے تے خاندان چ کی بنے گا؟ کیونکہ جدو اپنی اپنی پینی ہے تو پھر خاندان خاندان نہیں ہوتا۔ خاندان لئی پیو بھی قربانی دینا تو ماں بھی قربانی دیندی ہے، ماں تو بعد پھر بچے بھی قربانی دیندے ہیں، لیکن اسی وہ قربانی دینا بھول چکے ہیں۔ اسی اپنی خود غرضی چنے پوتے چلے گئے ہیں کہ سانو نالدیاں دی بھی پرواہ کوئی نہیں کہ گوانڈی ساڈا کنج دا وے۔ اور یہ واضح مثال دینا کہ جے کوئی کھانا منگن آ جائے تو دیاں گے نہیں، فریج چ رکھ کے خراب کر کے سٹ دینا، کسی نے دینا نہیں، کیونکہ ساری ثقافت ہی کوئی نہیں، اسی بنا لئی اپنی۔ جے کسی نے کوئی مدد پوچھی نہیں انہوں نے منہ تے نہ کر دینا۔ نہیں تو پہلے زمانے چ کوئی پرونا آندا سی نا گھر تے گوانڈیاں کولوں قرضہ چک کے انہوں روٹی کھوا چھڈ دے سن کہ پرونا خالی ہاتھ نہ جاوے، روٹی تو بغیر نہ جاوے۔ اج کل پہلا ہی کہہ دینا چاہ تو نہیں پیو گے، پہلا نہیں تو زور پایا ہوتا ہے، روٹی تو نہیں کھاو گے، وہ کہتے نہیں یار ابھی کھا کے ہی آیا، تیری مہربانی، جس انداز نہ تو بےزتی کرن دیا نا بہتر ہے اپنے گھر ہی کھائی تے اگوں تو آنا نہیں۔ پہلے زمانے چ شادیاں چ سارے بلایا جانا پورے خاندان، اج کل کی بلانے انہوں نے بلانے اور جنہیں 1000 روپیہ 2000 دینا اور 500 والے رہن دو۔ پہلے زمانے 500 دے کے روٹی بھی نال لے جاندے ہوندے سن، اج تے روٹی بھی نہیں لے کے جا سکتے، شادی حال چ کھاؤ تو تے موج کرو، اوتھے جڑی بچے گی اوتھے ہی ضائع ہوئے گی، اپنے گھر آ جاؤ، نہ گھر چ کوئی خرچہ کرو نہ گھر چ کوئی کرو، باہر ہی کران گے۔ شادی حال ویکھ کیسی شادی، کچھ دن پہلے ایک فیملی نے مینوں بلایا تے میں اوتھے گیا کہ باجی سناؤ کیسی شادی ہوئی، کیسی تیاری، انے پیسے میں یار مینوں تے آنے دا مزہ نہیں آیا، میں تینوں سچی دساں جو گھر چ تیاری ہوندی ہے جی، اور اے گھر دے وچ تیاری ہے، یہ خاندانی زندگی کی سب تو وڈی قدر ہے کہ اسی بھول گئے بیاہ باہر کرن دے شادی گھر چ ہوندی ہے۔ کیویں تسی ماں بچے جڑے نے بعد چ گھر چ لیا کے رکھو گے کدی نہیں ٹکن گے، ویکھ لینا ادھروں بیاہ ہوندا ادھروں وکھرے ہو جاندے جے۔ یہ تہاڈے ساریاں دی ساڈے ساریاں دی حقیقت ہے، کیونکہ اسی اس قدر نو کھو دیتا ہے، اس گھر دے وچ جڑی برکت ہے انہوں کھو دیتا ہے، گھر دے وچ جڑی خوشی ہونی چاہیے انہوں کھو دیتا ہے، اور بعد چو اسی مانگنے خدا اس خاندان نو جوڑ دے۔ اج کل تے نکاح بھی شادی حالاں چ ہوندے نے، واہ جی واہ بڑی گل، خدا دے گھر دی بھی عزت نہیں رہی۔ اے جے ساڈیاں خوشیاں جی اسی تیاری کیتی ہے، کیڑی تیاری ہے؟ تیاری تے گھراں چ ہوندی سی، یہ ختم کر دی۔ یہ ہے شادی کی تیاری، یہاں پہ شادی کی تیاری ہے کہ 6 مٹکے پتھر دے رکھے ہوئے نے اور او دے چو کہندی او دے چ پانی پا دو۔ پانی بہت اہمیت رکھدا ہے، اور خدا دے کلام تکوین دی کتاب چ لکھیا ہوا ہے روئے خداون، وہاں پتہ ہے تمہیں؟ بولو کی کہا؟ روئے خداون پانیوں پر جنبش کرتی ہے، اور یہ پانی یعنی نمی زندگی میں اتنے کلام تکوین پیدائش کی کتاب کی شروع چوے کہ روح خدا کا روح پانیوں پر جنبش کرتا ہے اور ادھر سے زندگی نکلی ہے۔ یہاں پہ بھی خاندان کے اندر موت ہے اور اس پانی کے اندر خدا کا روح، خدا کا فضل ہے کہ جو مقدسہ مریم کہتی ہے اور وہاں پہ اس گھر میں زندگی آ جاتی ہے۔ وہ پانی جو ہے وہ مہک کی شکل بن جاتی ہے اور وہ اس خاندان کے لیے عزت اور وقار کا باعث بن جاتی ہے، اور یہ برکت ہے، یہ ہے برکت خدا کی جو اس خاندان کے لیے بن جاتی ہے۔ اور اس
ایسے نہیں سانو ماں مریم نے بھی سکھایا, اسی بھول گئے ہیں. روٹی کھاندیا پہلا ساڈے ماں پیو جی نگے نگے ہونے سے نا روٹی نہیں کھانی, دعا نہیں کرنی تے روٹی نہیں کھانی, روٹی نہیں لبنی, دعا کرو. اج کل نہ ماں پیو دعا کر دے جے تے نہ بچیاں نے دعا کرنی, تے جنج دی روٹی تپی ہوئی اسی پکانی انج دی کھا کے اپنے آپ نو بھی ساڑدا ہے تے خاندان پورے نو ساڑدا ہے. اے جے ساڈی دعا اسی کیوں پڑھنے آ. اج پاک مال دے وچ فادر جی دے لفظ غور نال سنیو, پاک روح دا آنا, خداوند اس روٹی یسو نے روٹی لی اور برکت چاہی, اے برکت گھر چ لے کے جاؤ جو مقدسہ مریم اج مٹکے رکھ کے اس برکت کو خاندان لی دے رہی ہے کہ اے جے نمونہ خاندانی زندگی لئی. اسی تے دعا چھڈتی روٹی دے فٹافٹ کھان دی پئی ہوندی ہے, کدی روٹی دے تے دعا نہیں پڑھی خداوند اس روٹی کو برکت دے تاکہ یہ جو بھی منفی خیالات ختم ہو جاتے روٹی میرے لیے برکت بن جائے. اور یہی روٹی یسوع مسیح یہاں پہ بھی کہتا ہے اس نے روٹی لی اور برکت چاہیے آسمان کی طرف اٹھا کے. کیا خدا دیکھو ہمیں یہ سکھا رہا ہے, ایک پانی اکٹھا کر کے ماں مریم نے برکت دے دوائی ہے اور اس برکت نہ معجزہ ہو گیا وے. اور یہی چیز خاندان میں بھی ہوتی ہے کہ جب خاندان مل کے دعا کرے گا معجزہ ہو جائے گا. کہ ایتھے سانو سارے نے کہ روزری کتے لکھیا ہے کلام دے وچ کہ اسی پڑھیے آ کتوں ملے روزری. اور یہ ہم سوچتے بھی نہیں ہیں کہہ کیا رہے ہیں, جن نے لایا گلی تے او دے نال ہی ٹر چلی. واہ بھائی واہ, بڑی گل ہے. تو یہ دیکھتے نہیں ہم کہ کیا یہ روزری سلیب سے شروع ہوتی ہے, سلیب پہ ہی ختم ہو جاتی ہے. سلیب پہ میرا یسوع چڑھا ہے اور سلیب سے اس نے کہا اے خاتون دیکھ تیرا بیٹا, اور یہاں سے اس نے دعا کہی ہے اور اس نے کہا باپ میری مرضی نہیں بلکہ تیری مرضی پوری ہو. اور یہ ہے وہ برکت وہ جو سلیب سے دیتا. اور ماں مریم اس سلیب نو چھڈ دی نہیں بلکہ انہوں اپنے دل نہ لائی رکھ دی اور خاندانوں بھی کہندی آپ پڑھو اے پڑھو. تے اسی وہ پڑھ دے نہیں تے برکت ساڈی زندگی چ کی آنی, کوئی برکت نہیں آئے گی, خاندان رہے گا ہی. یہ دیکھ لیجئے گا, میں آپ کو سچ بتا رہا ہوں, مقدسہ مریم نے یہ وہ انجیل لکھ دی ہے روزری کہ جو لوکا اور متی نے, مرکز نے اور یوحنا نے لکھی ہے. ادھر ماں مریم نے بھی لکھ دی ہے اور اس میں دیکھیں 4 ہے ابواب. پہلا باب جو ہے اس میں خوشی کے بید ہے اور وہ خوشی دے بید غور نہ پڑے ہو یسوع دی پیدائش میں جدوں انہوں پیدائش تے کیا گیا تو عورتوں میں مبارک ہے. اور اوہی مبارک پن جڑا وے انہیں پہلے باب دے وچ روزری دے لکھ دیتا ہے اور انہیں کہا خوشی کے بید, اور وہ خوشی کے بید یسوع کی پیدائش ہے, وہ یسوع مسیح ہے مرکز. دوسرے بید اعلانیہ زندگی کے نور کے بید ہے. اور یہاں پہ قانا گلیل پہ یسوع مسیح نے کہا اے خاتون تجھے اور مجھے کیا, اور مقدسہ مریم نے یہ فضل بھری روزری نور کے بیدوں سے ہمارے والے کر دی. انجیل کا دوسرا باب لکھ دیا اور اس میں یسوع مسیح کے اعلانیہ زندگی کا ذکر ہے. تیسرا باب جو ہے وہ دکھ کے بید ہے. یسوع صلیب پہ چڑھ کے کہتا ہے اے خاتون دیکھ تیرا بیٹا, اور وہاں سے مقدسہ مریم اس برکت سے تیسرا باب لکھ دیتی ہے اور وہ ہے دکھ کے بید جس میں یسوع کے دکھ ہے اور یسوع کی موت ہے. یہ اس کا گہرا تجربہ ہے جو اس نے الہی صورت میں کیا اور وہی تجربہ پوری کلیسیا کے ساتھ بانٹ دیا. اور چوتھا تجربہ جو اس نے کیا, چوتھا باب لکھا جلال کے بید, جب یسوع مسیح مردوں میں سے زندہ ہو کے زندہ آسمان پہ جاتا ہے اور اس کا اقرار ہم کہتے ہیں رسولوں کے عقیدے کے آخری حصے میں کہ میں ایمان رکھتا ہوں روح القدس پر, پاک کلیسیا, مقدسوں کی شراکت, گناہوں کی معافی اور جسم کے جی اٹھنے. یسوع مسیح جب دوبارہ آئے گا تو وہ ہمیں جسم سے روح ملا کے آسمان پہ لے جائے گا. اگو عید آنڈی جے 2 نومبر دی تے بڑے نے سوال کرنے جے تانوں آ مردے نوں قبراں کیوں جاندے ہو, انج دے سوال کرن گے تے اسی ہاں بس مردے والی دعا کیوں کردے ہو, انج دے سوال کرن گے کہ اسی کیوں مردے والی دعا کرنے کیوں قبراں تے جاندے ہیں. ایدے لئی کر یسوع مسیح کہتے ہیں جب تک میں دوبارہ نہ آؤں
یسوع مسیح کر جب تک، کیونکہ یسوع مسیح جب جلال میں دوبارہ آئے گا وہ قبروں میں سے مردوں کو نکالے گا، جسموں میں روح ڈالے گا، ان کو پاک کرے گا اور زندہ آسمان پہ اپنے ساتھ لے جائے گا. یہ ہے برکت. اور 2 نومبر کو یہ عید منانے کا طریقہ یہ ہے کہ ہم ادھر جا کے اس امید کا اظہار کرتے ہیں، اس ایمان کا اقرار کرتے ہیں کہ تسی گھبراؤ نہ، قبراں نو سیٹ کر رہے، گھبراؤ نہ، یسوع آئے گا تو تھانوں بھی کرے گا، کیونکہ ابھی ہم ان کے پاس جائیں گے، وہ ہمارے پاس نہیں آئیں گے. اور یسوع مسیح جب آئے گا تو وہ سب کو اکٹھا کر کے آسمان پہ لے جائے گا. اور یہ ہے مقدسہ مریم کا 4 باب، اس کی انجیل کا، روزری کا جلال کے بیت. اور یہ جلال کا بیت آج کی پہلی تلاوت میں مکاشفہ کی کتاب اس کے 12ویں باب میں گھر جا کے ضرور پڑھیے گا جی. بڑا زبردست یہ ہے. اور اس نے جب میں پڑھ رہا نا مینوں ہلا کے رکھ دیتا. میں تمہیں سچی دسا کہ یہ 4تھا بیت جڑا روزری ہے یہ کتوں آ گیا. اتنے بھی لکھا ہے کہ آسمان پہ ایک نشان ظاہر ہوا ہے کہ ایک خاتون، پہلا بیت، پہلا باب یعنی لوکا دی انجیل چ عورتاں چو مبارک. دوسرا واری اے خاتون کانا گلیل دے معجزے تے. تیسری واری صلیب دی اتے یسوع مسیح نے کہا. تے چوتھی واری جلال جڑا وے او مکاشفہ دی کتاب چ ظاہر ہو گیا 12ویں باب چ کہ آسمان پہ مقدسہ مریم زندہ آسمان پہ ہے. اور جو زندہ آسمان پہ ہے وہ آسمان پہ نظر آئے گی اور وہ آتی بھی ہے. اور یہی نشان کلام میں دکھایا گیا کہ یہ ایک خاتون جو سورج کو اوڑے. سویرے اٹھ کے سورج ال ویکھ کے وہ کھانا اکھاں نہ چندے آ جان تے پھڑ لینا، اکھاں بند ہو جان گیا، نظر نہیں آئے گا. لیکن اے خاتون چ اتنی طاقت کہ انہیں سورج نو اوڑ لیا. ایک باری یہ محسوس کر کے کھمیٹ کے کرنا تو پتہ لگ جائے گا. تکوین دی کتاب چ خدا نے دنیا نو بنایا تو انہیں نیر اکبر بنایا جنوں سورج دا نام دیتا گیا اور انہوں کہا گیا کہ تو دن تے حکومت کرے گا. اور ایتھے ماں مریم نے انہوں اوڑیا ہویا ہے. یہ تو مراد ہے کہ آسمان تے نشان کی ظاہر ہویا ہے کہ دن تے بھی حکومت ماں مریم دی ہے. اور چند او دے پیراں چ وے اور یہ مکاشفہ دی کتاب چ وے. اور یسوع مسیح نے جدو تکوین دی کتاب چ بنایا نیر اصغر جنوں چند دا نام دیتا گیا اور انہوں کہا تو رات تے حکومت کرے گا. اور او دے پیراں چ وے. سورج نو ویکھنا تے چاند نو ویکھنا اج کل ہر دوسرے بندے دی خواہش ہے چاند تے چڑھ جاواں نہیں. لیکن اے عورت، اے خاتون مقدسہ ماں مریم جلال چ اتنی کو بھری ہوئی ہے کہ انہیں جلال دے بھید بھی لکھ دیتے نے. اور او دے تو بعد او چاند تے کھلوتی ہوئی ہے اے جو دا جلال، اے جو آسمان تے. اور جڑے انہوں ویندے نے او خدا دی برکت اور خدا دا فضل پا لیندے نے. اور جدو پڑھ دے نے سلام اے مریم پر فضل خداوند تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک، مبارک تیرے پیٹ کا پھل یسوع. تے اے او لفظ جڑے فرشتے نے کہے تے فرشتے دی بھی فطرت بدل گئی. اور او سب تو پہلا آن کے روح دے وچ سب تو پہلا یہ کہندا کہ سلام اے پر فضل. دوسرے نمبر تے اے مقدسہ مریم خدا کی ماں الزبت جیڑی شریعت دی منن والی نے، شریعت تو بھی افضل خدا دا فضل ہو گیا یسوع مسیح. اور اسی چیز دا ذکر اج دی دوسری تلاوت چ وے کہ شریعت تو بھی افضل ہو گیا. اور او کی سی کہ الزبت نے لوکا دی انجیل پہلے باب 39ویں آیت تو شروع ہوندی ہے تو انہیں کیا کہ میرے لیے کیسے ہو گیا کہ میرے خدا کی ماں. اور اے لفظ نے شریعت دی قوم دے الزبت بنی اسرائیل قوم دی نمائندگی کرن دی شریعت دی نمائندگی. اور مقدسہ ماں مریم مسیحیت دی نمائندگی کرن دی ہے اور فضل دی نمائندگی کرن دی ہے. اور ایتھے الزبت نے بھی کہا کہ میرے لیے کیسے ہو گیا کہ میرے خدا کی ماں تے اے ہوئی دعا دے وچ شامل ہو گیا. اور کیا اے مقدسہ مریم خدا کی ماں، اے روح، اے پاک روح. اس تو بعد کیا ہم گناہگاروں کے واسطے دعا کر اب اور ہماری موت کے وقت آمین. خداوند یسوع مسیح آسمان تو زمین تے ساڈے سارے دے گناہ معاف کرن لی آیا. اور جنی باری اس چیز دا اقرار کرنے ہاں، جنی باری اسی دعا پڑھنے ہاں، اسی خدا دے فضل نال معمور ہو جانے ہاں.
اب اور ہماری موت کے وقت آمین۔ اے یوحنا دی انجیل 11ویں باب چ یسوع نے کیا لازر دی موت تے مریم تے مارتا نو انہیں کیا ہے قیامت اور زندگی میں ہوں، جو مجھ پر ایمان لاتا گو کہ مر جائے تو بھی زندہ رہے گا، جو زندہ رہ کے ایمان لاتا وہ کبھی مرے گا نہیں۔ اور مسیح خداون چ میرے عزیزو اسی کہنا خداون ہوں جڑی تو زندگی دیتی ہے دے بھی تیرا شکر، تے موت تو بعد جڑی ہمیشہ دی زندگی او دے لئی تیرا ڈبل شکر۔ اور اے خدا دا او فضل وے جڑا سانو سارے نو خاندانی طور تے ملدا ہے، اور اے برکت اے فضل مقدسہ مریم سانو باور کرواندی ہے اور کہندی ہے کہ جو یسوع کہندا جو میں کرو۔ اور یہ سب سے بڑا پیغام جو خدمت کا پیغام ہے کہ وہ میرے ضیافت کو دی جاتی ہے میں، اور یہ وہ خدمت ہے جو یسوع مسیح پاک جمعرات کو کرتا ہے کہ اپنے شاگردوں کے پیر دھلواتا ہے۔ ہماری ثقافت میں ہے جدو پرونا آندا وہ ہاتھ تمانے وہ پیر تمانے۔ سندھ میں تو آج بھی اندرون سندھ میں آج بھی یہ ہے قدر، جڑا بھی پرونا جائے گا پہلا وہ ہاتھ تمان کے منجی تے باغ کے۔ یہاں پہ میں بنانے کا مقصد خدمت کا وہ پیالہ ہے جو کچھ دن پہلے اتوار کی تلاوت میں شاگرد کہہ رہے سانو سجے باں تے سانو کبے باں۔ یسوع کہنا جڑا پیالہ میں پیواں گا پیو گے، کہنے پیواں گے۔ اور یہ وہ پیالہ ہے جو یسوع مسیح یہاں پہ ہمیں کے بتا رہے ہیں، اور وہ ہے خدمت کا پیالہ۔ اگر ہماری زندگی میں خدمت نہیں ہے نا بھول جائیں کہ خاندان قائم رہے گا۔ اور یہ ہے وہ برکت۔ اج تے خاندان چ کے پیو کہہ دے نہ کڑی نو یا کوئی بھرا ہی کہہ دے پانی نہ گلاس او کہ آ پی لے میں تیری نوکر لگی ہوں۔ یہ ہے ہمارے جملے کتنے ہیں۔ یسوع مسیح 25ویں باب متی کی انجیل میں کہہ رہے ہیں جی میرے نام سے پانی کا گلاس ہی پلا دے۔ میں آپ کو یہ کہتا ہوں کہ اے بھی تے کہنا ہی جنا میں تیری نوکر لگی ہے، میں تیرا نوکر لگا، کیوں نہیں پانی بھر دیا ہے کیسے خداوند اس پانی نو برکت دے تاکہ میرے بھرا لی، میرے پیو لی، میری ماں لی، میری بہن لی برکت کا وسیلہ بنے۔ اے بھی تے کہنا ہی جے کہ نوکر لگی ہے، اے کیوں نہیں کہندے خداوند اس پانی نو برکت دے تاکہ اے برکت میرے خاندان لی بن جائے۔ اور جب یہ دعائیں ہوئیں گی نا تو خاندان میں برکت ہوگی۔ آج کل ہر خاندان چ ایک دوجے تو وکری وکری بائبل پڑھی تو سارے دعاواں پڑھتے پھر دیں۔ کتنے کلام چ لکھا کلا کلا دعا پڑھے گا تو میں وہاں پر موجود ہوں۔ 2 یا 3 میاں بیوی اور بچے مل کے خاندان مل کے دعا کرے گا تو خدا کی برکت ان کے اوپر ہوگی۔ اگر یہ مل کے دعا نہیں کریں گے تو بھول جائیں برکت بھی۔ آپ گھر دے وچ بھی اسی غصے چ ہانڈی پکا رہے ہیں سویرے سویرے کی ہوندا جی۔ ایک کہانی میں بنائی اپنے کو بڑی مزیدار جی، یہ تہن بھی مزہ آئے گا۔ سویرے سویرے جی ایک باری میں سناواں گا، دوجی یاری تسی سنانی، پھر اسی ختم کران گے۔ بڈھی تے بندہ سویرے سویرے اٹھیا تے بندے نے کام تے جانا تے بڈھی نے وہ پراٹھا بنایا تے چاہ بنائی۔ چاہ تے پراٹھا بنا کے بندے نو دتا تے ہن بہ کے انتظار کرن ڈی ہے کہ کتے بندہ کہہ دے شاباش بہت اچھی چاہ بنائی، بہت اچھا پراٹھا بنایا۔ بندہ بچارا ذہن چ سوچن ڈیا کام تے جانا ہے، وہ بھی کرنا ہے، وہ بھی کرنا ہے، بس تو لیٹ ہو گیا، ابھی ہونا ہے، وہ ذہن چ چلن ڈیا۔ بڈھی ان کی کہہ رہی ہے کہ کتے تعریف کر دے نا، تو جی انہیں پوچھی لیا چاہ کیسے، انہیں کہا چاہ تو بڑی اچھی بنی ہے لیکن جنج دی میری ماں بنا دی اونج دی نہیں۔ ساری کیتی کرائی کھوج پہ گئی۔ بندہ چل گیا کام تے تے بڈھی نے کہنا اچھا اینی سی نا تو پھر ماں نہیں بیاہ کر لیندا، میرا کیوں کیتا ہے؟ اے خاندان تباہ ہو جائے گا ادھر رات۔ کیا یہ سوچ سکتے ہیں کہ ایڈے تو لے کے ماں نے ایڈا نہ کر دیتا ہے تے او دی عادت بن چکی ہے، خاندان چ جڑیا سی۔ اور یہی چیز جو ہے بیوی اگر یہ سوچے تو ماں نے انہوں آن کے جے چپ کر کے پئی ہوئے ماں نے کہنا بیٹا کی ہوگا چپ کر کے بہ جانی، سارا کام تیرا ہی ہے، انہوں پتا بھی نہیں۔ یہ ہمارے گھر میں لڑائی، یہ خاندان میں تباہی ہو رہی ہے ہمارے، اور یہ برکت نہیں ہے۔ مقدسہ مریم ایک بار یسوع نے کہندی جو کہندا جے کرو دوجے کر دینے تو انہوں نے برکت مل گئی۔ ہمیں جو کہتے ہیں ہم کرتے نہیں ہیں، برکت کیا ملے گی آپ کو؟ اور یہ چیز ہے کہ شام تکر جے کتے شام نو منڈا آیا بندہ آیا کام تو ماں نے کہتا بیٹا ہونا پیا تے خیال رکھ سویر دی اندر لمے پئی، اندر آن کے انہیں انجی کہہ دینا کہ وہ اماں کہن دی ہے، پھر ویکھیا شکایتاں لاتیاں نے۔ اور یہ ہے وہ خاندان کی تباہی، اور یہ خاندان تباہ ہو رہے ہیں۔ ایسے میں آپ کو بتا دوں یہ کوئی سوچ بچار رہی ہے، نہیں کہنا کہ ٹھیک ہے قبول کر لیں ہم ایک دوسرے کو، ایک دوسرے کی عزت کر لیں، نہیں ہے
परेशानी में रात नूं सौंदे ने, सवेरे उठ के फिर कहानी शुरू हो जाती। हुण इस कहानी नूं दूसरे अंदाज च वेखीए। हुण कहानी तुसीं सुणानी। सवेरे बंदा ते बुढ़ी उठे ने ते की कीता बुढ़ी ने? चाह ते पराठा बनाया। हुण बंदे दे ज़हन च की चलन दिया कि मैं काम ते जाना, लेट हो गया। और बुढ़ी दे ज़हन च की चलन दिया किते चाह दा कह देना चंगी। तो जो बुढ़ी कह दे कि बई चाह कैसी बनी, तो बंदे ने कहना चाह तो बहुत अच्छी, लेकिन जिंज दी मेरी मां बनाती उंज दी नहीं। हुण बुढ़ी ये भी कह सकती है कि अपनी मां नाल विआह कर लेंदा, मैनूं क्यों कह? वो ये कहती अच्छा हुण अज शाम नूं तुहानूं चाह पियावांगी। जिवें बंदा काम ते गया, अम्मा को गई, अम्मा मैनूं चाह पकानी सिखा, अज मैं तेरे अगरी बनानी है। ते अम्मा ने कहना पुत्तर उंजी बनदी है, पानी रख चूल्हे दे उत्ते, उहदे च पत्ती पा, दुध पा, चीनी पा ते चाह बन जानी है। अच्छा इंज बनदी? वो बनेगी। हुण ओ मुहब्बत वाले लफ्ज ने जिहड़े चाह च गए ने। इस तो पहला चाह च वो मनफी दुख वाले लफ्ज ने जिहड़े गए ने, वो दुखी चाह बन गई। अम्मा दी चाह चंगी सी, बंदा कहन दिया क्योंकि अम्मा दी चाह च प्यार सी, अम्मा दी चाह च मुहब्बत सी, और वही मुहब्बत जिहड़ी है मेरे लिए चंगी बन गई। अज बुढ़ी ने गुस्से नाल चाह बनाई तो गुस्सा चाह च गया, उन्हें तबाह कर दिता। जदों शाम नूं बंदा आया तो उन्हें मां कोलों सीखी, शाम नूं आया, आंदे अगले ने पानी पियाया। पहला उन्हें कहना शाबाश अज ते पानी भी चाह ही लगन दिया है। लफ्ज देखना फर्क आएगा जे, क्योंकि ये मोहब्बत वो है जो मोहब्बत देंगे हम। ज़हन में अगर सोच में कि कोई काम कर रहे हैं ना तो काम तबाही होएगा। मैं तुहानूं दस, मुकद्दसा मरियम ने ज़हन में मोहब्बत रख के यसू को कहा, क्योंकि खुदा क्या है? मोहब्बत है। और यही मोहब्बत मीरे ज़ियाफत ने महसूस की है, यही मोहब्बत लोगों ने महसूस की है, और यही मोहब्बत उस खानदान ने महसूस की है। उन्होंने कहा जदी तो मैं असी कभी की पीती कोई नहीं जी कह दे। और ये है वो बरकत जो हमें अपने खानदान में आज लाने की जरूरत है, जो मुकद्दसा मरियम हमें करी, और वो है मोहब्बत। पालूस रसूल कहते हैं कि अगर मेरे दिल च मोहब्बत नहीं तो फिर मैं ठन ठनाता पीतल और झंझनाती जान। भांडे खड़कन वाले ही ने, फिर भावें तुसीं गड्डियां ले लो 100 तो खुशी कोई नहीं जे। खुशी उस वक्त आएगी जब मेरे दिल में मोहब्बत होएगी। और ये है आज मुकद्दसा मरियम का पैगाम हम सब के लिए, ख़ानदानों के लिए, कि ख़ानदान अपनी अपनी ज़िंदगियों में गौर करें। जे एक ने गल कहती है तो दूजा ही सब्र कर लवे, और दूसरा इसको कह दिया खुदावंद इसको माफ़ कर, क्योंकि ये नहीं जानता या ये नहीं जानती कि क्या करती है। अभी तो कर सकने असी दिल च। हुण ये नहीं कि किसी ने कहता तो एक लोग खुदावंद इसको माफ़, तो फिर लड़ाई पवानी है तुसी। नहीं, ऐसे नहीं है, मैं आपको सच बता रहा हूं। आप दिल में भी कह सकते हैं खुदावन इसको बरकत दे दे, इसको माफ कर, क्योंकि ये नहीं जानती, ये नहीं जानता कि क्या कर। आप ये जुमला कह के देखिएगा, पानी के ऊपर दुआ करके दे के देखिएगा, बरकत मिलेगी। यही बरकत यहां पे है। यीशु मसीह कहते हैं रोटी लेके ये है मेरा बदन। बरकत चाहता है और वो देता है, और वो हमारे लिए बरकत बन जाती है। आए इस बरकत को अपने घरों में लेकर जाएं। जब यीशु का ये पाक बदन और खून इस पाक अलतार से ले, तो ये पाक अलतार हमारे लिए पाक चंगेर है जहां से रोटियां निकलती हैं। और ये रोटी वो है जो आसमान से उतरी है, जिसके बारे में कहा ऐ खातून औरतों में मुबारक, जिसके बारे में कहा गया खातून तुझे और मुझे क्या, और जिसके बारे में ये कहा गया ऐ खातून देख तेरा बेटा, और जिसके बारे में कहा गया खातून आसमान पर जो है वो एक निशान के तौर पे जाहिर हुई है। आज मुकद्दसा मरियम हम सब की जिंदगी में खानदानी कदरों के लिए जाहिर होती है कि हम अपने खानदानों को बचा लें। आए अपने अपने खानदान के लिए खामोशी में दुआ करते हैं। आए हम सब खड़े होकर अपने ईमान के इकरार करेंगे, मिलकर रसूलों का कीदा पढ़ेंगे। रसूलों का कीदा। मैं ईमान रखता हूँ खुदा का अदमत बाप पर जो आसमान ज़मीन का खालिक है, और यीशु मसीह पर जो उसका इकलौता बेटा और हमारा खुदावंद है, और उनको जिसकी कुदरत से पेट में पड़ा, कुंवारी मरीम से पैदा हुआ, उसने पैंतुस प्लातुस के आग में दुख उठाया, मसलूब हुआ, मर गया, दफन किया गया,
बरसत में उतरा, तीसरे रोज मुर्दे में से जी उठा और आसमान पर चढ़ गया और खुदा का आदम में बाप के दाहिने बैठा है, वहाँ से जिंदा और मुर्दों के अदालत के लिए आने वाला है। मैं ईमान रखता हूँ रूल कुदस पर, पाक कैथोलिक कलीसिया, मुकद्दस की शराकत, गुनाहों की माफ़ी, जिस्म के जी उठने और हमेशा की ज़िंदगी पर। आमीन। हम अपने मोनजात अपने विचार खुदा को ज़रूर पेश करें। दुआ करते हैं पापा आज़म, बिशप साहिबान, तमाम फादर साहिबान के लिए, सिस्टर साहिबात और मुनाद साहिबान के लिए कि खुदावंद हमेशा इनके साथ रहे। अजीज़ों मिलकर दुआ करें। ऐ खुदावंद हमारी दुआ सुन। दुआ करते हैं आज के कलाम के लिए जो हम सब ने सुना है, कि हम सब भी दिल से कलाम को कबूल करते हुए इस कलाम के मुताबिक अपनी ज़िंदगियां गुजारते रहे। अजीज़ों मिलकर दुआ करें। ऐ खुदावंद हमारी दुआ सुन। दुआ करते हैं अपने चर्च के तमाम ग्रुप्स के लिए कि खुदावंद इन सबको ज़्यादा बरकत अता करे ताकि ये और जज्बे से खुदा की खिदमत कर सकें। अजीज़ों मिलकर दुआ करें। ऐ खुदावंद हमारी दुआ सुन। दुआ करते हैं आज हम सब बे औलाद लोगों के लिए जो बे औलाद हैं, कि मुकद्दसा मरियम अपने बेटे से सिफारिश के ज़रिए उन सबको औलाद जैसी नेमत अता करे। अजीज़ों मिलकर दुआ करें। ऐ खुदावंद हमारी दुआ सुन। दुआ करते हैं अपने 2 रोज़ा प्रोग्राम के लिए कि खुदावंद हमारी मदद करे ताकि हम सब भी मुकद्दसा मरियम की तरह हमेशा खुदा के कलाम को कबूल करते रहें। अजीज़ों मिलकर दुआ करें। ऐ खुदावंद हमारी दुआ सुन। दुआ करते हैं दूर और नज़दीक से आए हुए तमाम लोगों के लिए जो मुकद्दसा मरियम के साथ मिलकर यस्सु से मुलाकात करेंगे, कि प्यारा खुदावंद हमेशा इन सब के साथ रहे। अजीज़ों मिलकर दुआ करें। ऐ खुदावंद हमारी दुआ सुन। हम दुआ करें तमाम बीमारों के लिए कि जो घरों या हस्पताल में बीमार हैं, कि प्यारा खुदावंद उनको शिफा और तंदुरुस्ती अता करे। इस मकसद के लिए अज़ीज़ों खुदावंद से दुआ करें। ऐ खुदावंद हमारी दुआ सुन। हम अपने मोनजात अपने मुकद्दसा मरियम के सामने पेश करें ताकि वो अपने प्यारे बेटे से हमारे लिए सिफारिश कर सके। सलाम मरियम पुरफज़ल, खुदावंद तेरे साथ है, तो औरतों में मुबारक है, मुबारक है तेरे पेट का फल यस्सु। ऐ मुकद्दसा मरियम खुदा की माँ, हम गुनहगारों के वास्ते दुआ कर अब और हमारे मौत के वक्त। हम दुआ करें। ऐ खुदावंद हमारे खुदा, तेरे इकलौते बेटे ने कुंवारी से पैदा होकर अपनी माँ की शमूलियत को घटाया नहीं बल्कि उसे मुतबरक फरमाया। बख्श से कि हम उस इंसान होना हमारे मदद का बायस हो, मसीह हमारे खुदावंद के वसीले से। खुदावंद आप सबके साथ हो। हम खुदावंद की तरफ ध्यान लगाएं। हम खुदावंद अपने खुदा का शुक्र करें। ये वाकई वह जगह निहायत मुनासिब कदूस बात कि हम हर वक्त और हर जगह तेरा शुक्र अदा करें और मुबारक कुंवारी मरियम की याद में तेरी हमद सताइश करें। उसने रूह कुदस के साए से तेरे इकलौते बेटे को हमल में लिया। वो कुंवारीपन के जलील का हालत को खोए बगैर अज़ली नूर यानी यीशु मसीह हमारे खुदावंद को दुनिया में लाई, जिसकी मार्फत हम फरिश्तों और आसमान के तमाम बाशिंदे के साथ ये कहते हुए तेरी हमद व सना करते हैं।
اے مہربان باپ، تو واقعی قدوس ہے، تو پاک ہے، اور ہر ایک پاک چیز تجھی سے آتی ہے۔ ہماری اور ان بچوں کو دعائیں قبول کر، پاک روح کو بھیج تاکہ یہ نذرانے پاک متبرک ہوں اور ہمارے خدا یسوع مسیح کا بدن اور خون بنے۔ اس نے دکھ اٹھانے کے لیے تیار ہو کر اپنی آخری کھانے کا موقع پر روٹی لی، اس نے شکر کیا، روٹی توڑی اور یہ کہہ کر اپنے شاگردوں کو دی کہ تم سب اس میں سے لو اور کھاؤ، یہ میرا بدن ہے جو تمہارے لیے دیا جائے گا۔ اسی طرح اس نے کھانے کے بعد مے کا پیالہ بھی لیا، اس نے دوبارہ شکر کیا اور یہ کہہ کر پیالہ اپنے شاگردوں کو دیا کہ تم سب اس میں سے لو اور پیو، نئے اور ابدی عہد میں یہ میرے خون کا پیالہ ہے جو تمہارے بلکہ بہت سے لوگوں کے گناہوں کی معافی کے لیے بہایا جائے گا، میری یاد میں یہی کیا کرو۔ ہمارے ایمان کا بید۔ بس ہے باپ، ہم تیرے بیٹے کے مرنے اور جی اٹھنے کا یاد کرتے ہیں، ہم زندگی کی روٹی نشاط کا پیالہ تیرے آگے پیش کرتے ہیں، ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو نے ہمیں اس لائق سمجھا کہ تیرے سامنے حاضر ہو کر تیری عبادت کریں۔ ہم عاجزی کے ساتھ التجا کرتے ہیں، بخش دے کہ ہم مسیح کا بدن اور خون لے کر روح القدس کی تاثیر سے آپس میں ایک بنے۔ اے خدا، اپنی کلیسیا کو یاد کر اور ساتھ ہی ہمارے روحانی باپ فرانسس، ہمارے اسقف بینی اور اپنے سب خادموں کو یاد کر۔ تیری کلیسیا تمام دنیا میں پھیلی ہوئی ہے، اسے کامل محبت عطا فرما۔ ہمارے ان بھائیوں اور بہنوں پر نظر کر جو جی اٹھنے کی امید رکھتے ہوئے سو گئے ہیں، نیز تمام مرحوموں کو یاد کر اور ان کو اپنی روشنی میں قبول فرما۔ ہم تو اس سے منت کرتے ہم سب پر رحم کر، تاکہ خدا کی مبارک ماں تمہاری مریم مقدس یوسف اس کا شوہر، مبارک رسولوں اور ان سب مقدسوں کے ساتھ جس جہاں میں تیری مرضی پوری کرتے رہے، ہمیشہ کی زندگی میں شریک ہوں اور تیرے بیٹے یسوع مسیح کے وسیلہ سے تیری حمد و ثنا کر سکیں۔ اسی کے ذریعے، اسی کے ساتھ اور اسی میں تجھ کا عظمت خدا باپ کو روح القدس کی روحانیت میں کامل عزت اور تعظیم شائع ہے، ہمیشہ سے ہمیشہ تک۔ آمین۔ آئے ہم سب کھڑے ہو کر وہی دعا پڑھیں جو خدا یسوع مسیح نے ہمیں خود سکھایا ہے۔ اے اب تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسی آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روزانہ کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح ہم اپنے قرض داروں کو بخشتے ہیں، تو ہمارے قرض میں بخش اور ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا۔ آمین۔ اے خدا، ہم تجھ سے منت کرتے ہیں، ہمیں سب بدیوں سے بچا، ان دنوں میں سلامتی بخش، تاکہ ہم تیری شفقت کی توفیق سے اپنی مبارک امید کے پورے ہونے اور مسیح کا آنے کا انتظار کرتے ہوئے
हर वक्त गुनाह से आज़ाद और मुसीबत से महफूज रहें। आमीन। ऐ खुदा जिस मसीह तूने अपने रसूलों से कहा कि मैं तुम्हारे पास सलामती छोड़े जाता हूँ, मैं अपनी सलामती तुम्हें देता हूँ। हमारे गुनाह पर नहीं बल्कि अपनी कलीसिया के मान पर नजर कर और उसे वो सलाम देता हाथ बख्श जो तेरी मर्जी के मुताबिक है। आमीन। खुदा की सलामती हर वक्त आपके साथ हो, आपके साथ भी हो। हम एक दूसरे के साथ ये सलामती के निशान चाहें। खुदा के बेटे तूने अपने बाप के मर्जी के मुताबिक सलीब पर जान देकर रूल कुदस की मदद से दुनिया को ज़िंदगी बख्शी। हमें अपने पाक बदन खून के ज़रिए हर गुनाह हर बदी से बचा। हमें हमेशा अपनी मर्जी पर चला, हमें अपने पास से कभी जुदा न होने दे। ये खुदा का बर्रा खुदा जिस मसीह जो हमारी खातिर अपने आप को कुर्बान करता है। मुबारक हम सब जिस ज़ियाफ़त में बुलाए गए। ऐ खुदावंद मैं इस लायक नहीं कि तू मेरे यहाँ आए, लेकिन से कह दे तो मेरी रूह शिफा पाएगी। मसीह का बदन और खून हमेशा की ज़िंदगी के लिए महफूज रखे। मैं सबसे पहले आप सबको मुबारकबाद देना चाहता हूं, ख़ास तौर पर आपके पैरिश प्रीस्ट फादर आमिर और उनके जो साथ है काम करने वाले तमाम पास्टल टीम की तरफ से मैं शुक्रिया अदा करता हूं, इसलिए कि मैं काफ़ी सालों के बाद इस चर्च में आया इबादत करने के लिए। काफ़ी साल, उस वक्त ये स्कूल में नहीं था, सिर्फ ये पुरानी चर्च थी यहाँ पे। और जब आपके पैरिश प्रीस्ट फादर टोनी डिक्रूज यहाँ पे काम किया करते थे, उनके साथ मैं असिस्टेंट था। उस ज़माने में मैं यहाँ पर आता था इबादत के लिए, संडे की इबादत के लिए। और इसलिए काफ़ी सालों के बाद जब आता हूँ यहाँ पे और देखता हूँ कि काफ़ी तब्दीलियाँ आ गई, रोड्स भी काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड हो गए हैं, लेकिन वैसे के वैसे खड्डा वगैरह ऐसी है। लेकिन इसके बावजूद मैं देखता हूं कि यहाँ की तादाद काफ़ी बढ़ गई है, हमारे मसीह खानदान काफ़ी बढ़े हैं। ये खुदा की बरकत है, खुदा की नेमत है। और सबसे बढ़कर आपके पैरिश प्रीस्ट के लिए मैं दावत देता हूँ, या
खुदा का शुक्रिया अदा करता हूँ कि खुदा ने आपको एक अच्छा पैरिश भी दिया है जो आपके साथ मिलकर काम करता है और वाकई में इस क्लियासी को बढ़ाता है। एक बार फिर हम जोरदार तालियां आपके पैरिश प्रीस्ट के लिए दें। मास्टर शमौन भी, शायद मैं काफ़ी सालों के बाद देख रहा हूँ मास्टर शमौन को। जब मैं बल्दिया में यहाँ पे काम करता था तो उस वक्त काफ़ी जवान थे वो, उनके भी बाल थे, मेरे भी बाल थे। अभी मैं भी गंजा हो गया हूँ, वो भी गंजे हो गए। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितने सालों के बाद मैं इस इलाके में आया औरंगी टाउन में, और वाकई में अच्छा लगता है। उस वक्त ये स्कूल भी नहीं था, ये पहाड़ी भी नहीं थी, सिर्फ ये चर्च था और यहाँ पे वो एस्बेस्टस शीट वो वाले इसका छत था। शायद अभी भी वही है लेकिन काफ़ी छोटा है। अब ये चर्च को देखकर, तादाद को देखकर वाकई में ऐसा लगता है कि चर्च बहुत ही छोटा है। खुदा करे कि आपके ये चर्च बड़ा चर्च बने, आपकी बरकत की वजह, आपकी दुआओं के ज़रिए, और सबसे बढ़कर हमारे बिशप बेनी ट्रावर्स के ज़रिए, मदद के ज़रिए, मोमनीन की मदद के ज़रिए एक बहुत बड़ा गिरजाघर बनेगा। एक बार फिर आई एम वेरी वेरी थैंकफुल टू फादर आमिर। थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी। बहुत बहुत शुक्रिया ताकि मैं आकर यहाँ पे पाक मास की कुर्बानी अदा कर सकूँ। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का। थैंक यू।